ہم طاقتور ہیں تو کیا ہوا، کمزور ہیں تو کیا ہوا، ایسے ہیں تو کیا ہوا، ویسے ہیں تو کیا ہوا، کسی بھی طرح اس باغ میں چین نہیں، اگر تو بہار ہے اور ہم خزاں تو کیا ہوا. واٹ ایف وی آر پاورفل، واٹ ایف وی آر ویک، واٹ ایف وی آر لائک دیٹ، واٹ ایف وی آر دس. نو ون از کمفرٹیبل ان دس گارڈن. واٹ ایف یو آر اسپرنگ اینڈ وی آر اٹم. ماذا لو كنا أقوياء؟ ماذا لو كنا ضعفاء؟ وماذا لو كنا هكذا؟ وماذا لو كنا هذا؟ لا أحد يرتاح في هذه الحديقة. ماذا لو كنت ربيعا ونحن الخريف؟